السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وعلى جميع من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد والفرقان الحميد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم کلو اش ربو ہنی امبا اسلفم فلع ملخ علیہ معزز و محترم حاضرین مدلس دینی اور اسلامی بھائیو اللہ رب العالمین نے ہمیں جن باتوں پر ایمان لانے کا حکم دیا ہے انہی میں سے آخرت کی باتوں پر ایمان رکھنا بھی ہے آخرت کی باتوں میں سے ایک بات یہ بھی ہے کہ ہم دنیا میں جو کچھ عمل کرتے ہیں اچھا یا برا آخرت کا انجام اسی اعتبار سے ہمارے سامنے آنے والا ہے اسی لیے اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ جنتیوں کو جنت میں جب داخل کر دیا جائے گا تو ان سے کہا جائے گا کلو اشربو ہنی بِمَا أَسْلَفْتُمْ فِي الْأَيَّامِ الْخَالِيَةِ کھاؤ اور پیو انتہائی خوشگواری کے ساتھ اپنے ان اعمال کے بدلے جو تم دنیا میں کیا کرتے تھے ایک دوسرے مقام پہ رب العالمین نے فرمایا من عمل صالحا فلنفسی جس نے اچھا عمل کیا نیک عمل کیا تو اس کا فائدہ اسی کو ملے گا ومن اساء علیح اور جس نے برا عمل کیا اس کا عبال اسی پر آنے والا ہے اللہ کے پیغمبر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب انسان انتقال کر جاتا ہے تو اس کے جنازے کی پیچھے تین چیزیں جاتی ہیں آلو و مالحو و عمل اس کے اہل و عیال اس کا مال اور اس کا عمل اس کے اہل و عیال اور اس کا مال لوٹ آتے ہیں اور اس کا عمل اس کے ساتھ باقی رہتا ہے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بات کی بھی وضاحت فرمائی ہے کہ بندے کا عمل جب اس کی قبر کے اندر داخل ہوتا ہے اس وقت کا منظر کیا ہوتا ہے مسلم احمد کی روایت ہے اٹھرہ ہزار پانچ سو چونتیس نمبر کی اس روایت میں محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب بند مومن منکر نکیر کے سوالوں کے جواب میں کامیاب ہو جاتا ہے تو اس کی قبر میں جنت کی کھڑکی کھول دی جاتی ہے جنت کا لباس اس کو پہنا دیا جاتا ہے اس کی قبر میں جنت کی ہوائیں اور جنت کی خوشبو آنے لگتی ہے اور تاحد نگاہ اس کی قبر کشادہ کر دی جاتی ہے اتنا خوبصورت منظر ہوتا ہے کہ اسی منظر میں ایک اور خوبصورت منظر داخل ہو جاتا ہے یہ منظر کہ اس کی قبر میں جنت کی کھڑکی کھول دی گئی جنت کا بچھونا بچھا دیا گیا جنت کا لباس پہنا دیا گیا جنت کی ہوا آ رہی ہے خوشبو آ رہی ہے اتنے میں ایک انتہائی خوبصورت شکل والا انسان جو انتہائی اندہ قسم کا لباس پہنے ہوتا ہے اندہ قسم کی خوشبو لگائے ہوتا ہے اس کی قبر کے اندر داخل ہو جاتا ہے وہ خوبصورت انسان جب اس کی قبر میں داخل ہوتا ہے تو اس بندے سے کہتا ہے خوش ہو جا یہی وہ دن ہے جس کا تجھ سے وعدہ کیا گیا تھا تیرے لیے اچھے انجام کی خوشخبری ہے یہی وہ دن ہے جس کا تجھ سے وعدہ کیا گیا تھا بندے مومن تعجب کرتے ہوئے پوچھتا ہے اے انسان بھلا بتا تو کون ہے من انتا تو کون ہے وہ خوبصورت انسان جو ابھی قبر کے اندر داخل ہوا تھا وہ جواب دیتا ہے انا عملو و کا میں تیرا نیک عمل ہوں مند مومن خوش ہو جاتا اپنے عمل سے ملاقات کر کے اور کہتا ہے رب اقیم سواہ اے رب العالمین تو قیامت قائم کر دے تاکہ میں اپنے اہل و عیال میں مل جاؤں لیکن اگر انسان گنہگار ہوتا ہے جہنمی ہوتا ہے فرشتوں کے سوالوں کے جواب میں ناکام ہو جاتا ہے تو اس کی قبر میں جہنم کی کھڑکی کھول دی جاتی ہے جہنم کا بچھونا بچھا دیا جاتا ہے جہنم کا لباس پہنا دیا جاتا ہے اس کی قبر اس قدر تنگ کر دی جاتی ہے کہ دائیں طرف کی پسلیا بائیں طرف ہو جاتی ہے اتنے میں انتہائی بدصورت انسان غلیس کپڑے پہنے ہوئے اور انتہائی بدبوس کے جسم سے پھوٹتی ہے قبر کے اندر داخل ہوتا ہے اور کہتا ہے تیرے لیے برے انجام کی خوشخبری ہے یہی وہ دن ہے جس کا تجھ سے وعدہ کیا گیا تھا کوئی انسان گھبرا جاتا ہے وہ جہنمی انسان اس قبر میں گھبرا جاتا ہے اس کو دیکھ کر کے اور کہتا ہے تیرا تیرا انتہائی بدصورت ہے تو بڑی بری خبر لے کر آیا ہے بھلا بتا دے تو کون ہے تو جواب میں کہتا ہے انا عملک و میں تیرا خبیص عمل ہوں اس کے بعد کہتا ہے یہی وہ دن ہے جس کا تجھ سے وعدہ کیا گیا تھا تو وہ جہنمی شخص ڈر جاتا ہے اور کہتا ہے رب القم اے اللہ تو قیامت مت قائم کرنا قیامت مت قائم کرنا قیامت نہ قائم کرنا ورنہ انجام اس سے بھی زیادہ برا ہوگا تو یہ ہے منظر بندے مومن کے لیے کہ کیسے وہ اپنے خوبصورت اعمال سے ملاقات کرتا ہے ایک بندے مومن کس طرح سے اپنے عمال صالحہ سے قبر میں ملاقات کرتا ہے اور ایک جہنمی شخص اپنے خبی عمل سے کس طرح ملاقات کرتا ہے یہ مختصر سمنظر میں نے آپ کے سامنے پیش کیا اللہ سے دعا ہے کہ رب العالمین ہمیں اپنی زندگی میں ہر ہر قدم پر اپنے اعمال کے بارے میں سوچنے کی توفیق دا فرما کہ ہم جو عمل کرتے ہیں ہمارا عمل عمل صالح ہو تاکہ جب قبر میں داخل ہو تم دیکھ کر خوش ہو جائیں ہمارا عمل خراب نہ ہو ہمارا عمل خبیص نہ ہو رب العالمین تو ہمارے ایمان کی بھی اصلاح فرما ہمارے اعمال کی بھی اصلاح فرما محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق دعا فرما اور ایمان کے ساتھ موت نصیب فرما امین وصل اللہ علیہ نبی کریم السلام علیکم و اللہ وبرکاتہ